ابھی موجودہ صورت حال کے پیش نظر میری کچھ دکانیں ہیں وہ کرائے پہ دی ہوئی ہیں، تو اس کے اندر کرائے کا تقاضا کرنا کیسا رہے گا؟ دیکھیے، کرائے کا تقاضا کرنا تو جائز ہے اور آپ کا حق ہے، کیونکہ جو چیز کرائے پر دی جاتی ہے جب وہ سپرد کر دی گئی، وہ کھلے یا بند رہے، کرائے کا تقاضا کرنا جائز ضرور ہے. لیکن جو صورتحال ہے آج کل کے زمانے میں، اس میں عدل سے بڑھ کر فضل سے کام لینا چاہیے. جو جیسا دکاندار ہے، جیسی صورتحال ہے، اس کے مطابق. اب ایک دکاندار وہ ہوگا جو جناب لاکھوں روپے کرایہ دیتا ہے، اس کے لیے تو کوئی مشکل بھی نہیں ہے، سروائیو کر سکتا ہے، ٹھیک ہے، تو ٹھیک ہے، وہاں لے لیں آپ کرایہ. لیکن کوئی ایسا ہے جو بیچارہ کماتا ہی 50,000 مشکل سے، ٹھیک ہے، تو جہاں رعایت دی جا سکتی ہے وہاں رعایت بھی دیں، ایک نیکی کا کام ہے.